बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान कैसर मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल QTV2। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि वो कौन सा ऐसा फ़ैसला है जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अगर जल्द यानी कि 2 दिन के अंदर वो नहीं करेंगे तो उनके ख़िलाफ़ पार्टी में एक बड़ी मौसर आवाज़ सामने आ सकती है और उनके ख़िलाफ़ अलम बगावत भी बुलंद होने का इम्कान है। और साथ ही साथ आपको ये बताएंगे कि अस्करी क़यादत के ख़िलाफ़ वरगलाने और जो ऑफिशल्स फ़ौजी अफसरान हैं उनको बगावत पर उकसाने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार शहबाज गिल की PTI के सरबराह इमरान खान के साथ बनी गाला में मुलाकात कैसे हुई और किसने कराई, ये अहम तरीन इंकशाफ है। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि 3 दिन के बाद साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए एक बड़ी मुश्किल पैदा होने वाली है और उसके असरात क्या होंगे, इस पर हम बात करेंगे। इससे पहले कि आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम उसे सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। नाज़रीन, एक अहम तरीन मामला है जिसकी वजह से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ उनकी पार्टी में इस वक्त शदीद गम गुस्सा भी पाया जा रहा है और उनके ख़िलाफ़ जो अलम बगावत है वो भी बुलंद होने का जो है वो नुक्ता आगाज़ है वो है क्या। जी मैं बताता हूँ आपको कि आपको याद होगा कि 2 तारीख को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एक अहम तरीन फ़ैसला आया था जिसमें साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के फंडिंग के हवाले से उन पे जो इल्ज़ामात लगाए गए थे मुद्दई की तरफ से वो सच साबित हुए और उस इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो फाइंडिंग दी थी उसमें एक नुक्ता ये भी था कि हुकूमत अगले 15 दिन के अंदर अंदर PTI यानी कि इमरान खान की जो पार्टी है उसको तहलील करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेफरेंस दायर कर सकते हैं। तो ये फ़ैसला जब आया तो उसको गुज़रे आज तकरीबन आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि तकरीबन 13 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। ताहाल मुस्लिम लीग नून, उनकी इत्तेहादियों और वज़ीर आज़म की तरफ से रेफरेंस दायर करने के हवाले से अभी तक कोई पेशरफ्त हमें नुमायां दिखाई नहीं दी। वजह क्या है, इस पे भी हम आते हैं, लेकिन अब ये देखें कि जब ये फ़ैसला आया तो उस वक़्त न सिर्फ मुस्लिम लीग नून बल्कि PDM और उसमें शामिल दीगर जो जमातें थीं उनके हंगामी इजलास मुनक्कद हुए और उसमें आइनी माहिरीन, कानूनी माहिरीन, उनके साथ भी मुशावरत का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ और ये तासुर हमारे सामने आया, बल्कि पूरी कौम ने देखा कि शायद इमरान खान अब सियासत से आउट हुए। लेकिन हम देख क्या रहे हैं कि 2 तारीख से 15 आज अगस्त हो चुकी है लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई नुमायां पेशरफ्त नहीं हुई। आप देखिए कि इस सिलसिले में नवाज शरीफ से भी रब्ता हुआ और तय ये हुआ कि आइंदा 48 घंटों में इमरान खान और उनकी पार्टी की तहलील किए जाने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दायर कर दिया जाएगा। लेकिन अब 2 दिन बाकी रह चुके हैं। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फाइंडिंग के मुताबिक उसमें जो डेट दी गई थी तो अभी तक इस हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हुआ। उसका नतीजा क्या निकला है कि मुस्लिम लीग नून और जो उनकी मरकज़ी क़यादत है ना सिर्फ उनमें बल्कि जो निचली सतह पे उनके जो रहनुमा हैं, जो उनके कारकुन हैं, जो गली मोहल्ले में फैले हुए हैं, उनमें ये ज़बरदस्त जो है इस वक्त शदीद इज़्तिराब सी की कैफियत है और बल्कि पार्टी की क़यादत के हवाले से उनमें शदीद गुस्सा भी पाया जा रहा है। और उसका नतीजा ये है कि मुस्लिम लीग नून के जो इस वक्त जो पाकिस्तान में उसको हेड करने वाले हैं मियाँ शहबाज शरीफ, जो वज़ीर आज़म भी हैं, उनके ख़िलाफ़ बड़ी शदीद आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं और दिखाई ये दे रहा है कि शहबाज शरीफ के हवाले से जो एक तासर ये पाया जाता है कि वो मुख्तलिफ़ जो हुकूमती ओहदों में रहते हुए तरक्याती काम तो करवा सकते हैं, ब्यूरोक्रेसी के हवाले से उनके मामलात को वो देख तो सकते हैं, अच्छे मॉनिटरिंग के हवाले से उनका तो सानी नहीं है, लेकिन जो इस वक्त पाकिस्तान की सियासत है उसके लिए जो एक पार्टी लीडर को रोल किरदार जो उसका किरदार होना है वो अदा करना चाहिए, वो उनकी तरफ से नहीं हो रहा।
تو یہی وجہ ہے کہ اس وقت لندن میں میاں نواز شریف کے پاس مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اور دیگر جو لوگ ہیں وہاں پہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور ان کو اس حوالے سے اپنے تحفظات سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ وہ جتنا جلدی ہو سکے یا تو خود پاکستان پہنچیں یا شہباز شریف کی جگہ مریم نواز کو کوئی اہم ترین عہدہ دیا جائے تاکہ وہ پارٹی کو لیڈ کر سکیں۔ شہباز شریف کے حوالے سے جو آوازیں کچھ عرصہ پہلے تھیں ان میں مزید شدت آ چکی ہے، بلکہ آنے والے دنوں میں امکان ہے کہ مزید شدت آنے بھی والی ہے، کیونکہ شہباز شریف جب سے وزیر اعظم بنے ہیں ان کی طرف سے ڈمی سے بیانات ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں کہ اس کے مقابلے میں نواز شریف جو پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان ہیں، وہ نہ صرف تمام تر فیصلے ان کے خلاف آئے اور نہ صرف جو ایک پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ساری کی ساری ان کے اگینسٹ ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ اپنا بیانیہ عوامی سطح پر مقبول کرانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس کے مقابلے میں شہباز شریف کا جو کردار ہمارے سامنے آتا ہے وہ نہایت ہی کمزور ترین ہے۔ لہٰذا ماضی کی جو ایک بڑی سیاسی پارٹی مسلم لیگ نون کی قیادت جو اس وقت شہباز شریف سنبھالے ہوئے ہیں وہ ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ 14 اگست کل گزری ہے، اس میں بھی انہوں نے قوم سے بھی خطاب کیا۔ ان کے قوم سے خطاب میں کیا کوئی بات ایسی تھی کہ جس سے عمران خان کو پولیٹیکل طور پر کوئی نقصان پہنچتا؟ کوئی ایسی بات ہے تو مجھے بتائیے۔ قطعاً کوئی ایسی بات نہیں تھی، نہ ہی ان کی طرف سے کوئی ایسا نقطہ نظر یا کوئی ایسا پلان یا کوئی ایسی منصوبہ بندی بیان کی سامنے رکھی گئی ہے جس سے ہم کہیں کہ آنے والے دنوں میں حکومت شاید جو ہے آسمان سے تارے توڑ کے لے آئے گی اور عوام یکا یک ان کی طرف کھنچے چلے جائیں گے۔ تو ایسی صورتحال ہمیں تو کہیں پہ نظر نہیں آتی، تو لہٰذا آنے والے دن جو ہیں وہ شہباز شریف کے لیے مزید مشکلات کا باعث بنیں گے۔ دوسری خبر پہ آتے ہیں کہ نہایت باوثوق ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ عسکری قیادت کے خلاف بغاوت کے الزام میں جو اس وقت جیل میں بند ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان کے انتہائی قریبی ساتھی شہباز گل، ان کو راتوں رات کی تاریکی میں عمران خان سے ملاقات کے لیے بنی گالہ پہنچایا گیا۔ یہ ایک بہت ہی لرزہ خیز اور انتہائی جو ہے وہ چونکا دینے والی خبر ہے، اور یقینی طور پر ایسا ہی ہوا ہے۔ اس حوالے سے مختلف جو ہمارے سورسز ہیں، ذرائع ہیں، انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے، لیکن ابھی تک اس سلسلے میں یہ بہت زیادہ معاملات یہ وائرل نہیں ہوئے اور لوگوں کے سامنے یہ اس کے حقائق سامنے نہیں آئے۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں پرویز الہی، اور جو پنجاب میں ان کی حکومت ہے ان کی طرف سے، اور آئی جی جیل خانہ جات اور جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہیں ان کی خصوصی انسٹرکشن پر شہباز گل کو اڈیالہ جیل سے بنی گالہ جو ہے وہ پہنچایا گیا۔ وہاں پر اب ملاقات میں شہباز گل اور عمران خان کے مابین جو ہے وہ 1 on 1 ملاقات بھی ہوئی۔ اس دوران پارٹی کے کچھ مرکزی رہنما بھی موجود تھے، اور فیصلہ یہ ہوا کہ آئندہ سے وہ عمران خان اور شہباز گل کے مابین جو ہے وہ ملاقات اور ان کے پیغام رسانی کے لیے جو ہے وہ 3 لوگوں کا تقرر کیا گیا ہے، یعنی کہ ان کو نامزد کیا ہے، جن میں شہزاد وسیم سینیٹر ہیں اور سابق وفاقی وزیر بھی رہے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ نواز عوان اسلام آباد سے ان کا تعلق ہے، رکن قومی اسمبلی رہے، وہ استعفے دیے ہیں انہوں نے دیگر لوگوں کے ساتھ، اور اس کے بعد چیف ویپ جو تھے پی ٹی آئی کے نیشنل اسمبلی میں عامر ڈوگر، یہ 3 لوگوں کو جو ہے وہ تقرر کیا گیا ہے کہ وہ آئندہ سے اس حوالے سے پیغام رسانی کا کام انجام دیں گے۔ اب آئندہ 1-2 دن تک جو ہے وہ ہمارے سامنے بہت سی پکچر واضح ہو جائے گی، جس میں یہ بھی پتہ چلے گا کہ اس ملاقات میں کون سے اہم امور زیر بحث آئے۔ آپ دیکھیں کہ ایک جو اس وقت اسلام آباد جو شہر اقتدار ہے، اس میں بہت سی اس وقت اسپیکولیشنز ہمارے سامنے آ رہی ہیں اور طرح طرح کی چہمگوئیاں بھی ہو رہی ہیں کہ شاید شہباز گل نے جو پس پردہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو
مذاکرات چل رہے تھے اس کے نتیجے میں شاید وہ بیک فٹ پہ چلے گئے ہیں اور وہ اپنے تمام تر جو بھی الزامات ہیں ان سے جو ہے وہ پیچھے آ جائیں گے، اور شاید اسٹیبلشمنٹ نے اس سارے معاملے کو شہباز گل کی معافی تلافی کے ساتھ جوڑتے ہوئے اس کو شاید ختم کرنے کا فیصلہ کر لے۔ لیکن اس کا ہمیں فیصلہ کل جو ہائی کورٹ میں ہونے والی سماعت ہے اس کے بعد پتہ چلے گا۔ اگر ہائی کورٹ میں شہباز گل کو جسمانی ریمانڈ کے حوالے سے جو حکومت کی استطاعت ہے وہ مسترد ہوتی ہے اور شہباز گل کو اگر ریلیف ملتا ہے تو پھر سمجھ لیجئے کہ اس حوالے سے جو اسپیکولیشنز جو چہمگوئیاں ہیں وہ درست ہیں۔ اگر ہائی کورٹ کی طرف سے شہباز گل کا مزید جسمانی ریمانڈ کے لیے وفاقی حکومت کا یا اسلام آباد پولیس کے حوالے کیا جاتا ہے تو پھر سمجھ لیجئے کہ معاملہ ابھی تک سلجھ نہیں سکا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی اور ان کے جو دیگر جو ان کے رہنما ہیں عمران خان اور دیگر لوگ، ان کے لیے مزید مشکلات پیدا ہوں گی۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔